तालीम। ये लफ्ज बचपन से हमारे कानों में गूंजता है, पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। लेकिन आज मैं अपने ही एक सवाल में उलझा हूं, अगर तालीम वाकई कामयाबी की कुंजी थी तो इतने पढ़े लिखे लोग बेरोजगार क्यों? अगर डिग्री वाकई ख्वाबों की ताबीर थी तो कितने ही ख्वाब हैं जो डिग्री के साथ दफन हैं। हमने अपनी नस्ल को स्कूल भेजा था तरक्की के लिए, मगर वो वापस लौटी एंजाइटी, डिप्रेशन और मायूसी के साथ। ये वीडियो आवाज है उन बच्चों की जो चीखना चाहते हैं मगर उन्हें सुना नहीं जाता। ये उस माँ का दर्द है जिसने रोटी आधी खा ली मगर फीस पूरी दी। ये उस बाप की कहानी है जिसने मजदूरी करके अपने बेटे को अफसर बनाने के ख्वाब देखे। ये वो सच है जो ब्लैक बोर्ड के पीछे छुपा होता है, जो रिपोर्ट कार्ड पर नहीं लिखा जाता। ये कहानी एक नस्ल की है जो पढ़ती रही, जलती रही और आखिर में टूट गई। शुरू करिए, आप कितने साल के थे? सर उस समय हम 18 साल के थे और अभी हम 30 साल के हो गए। 30 साल। पिछले 12 सालों में आपने अपनी ज़िंदगी में क्या किया? ज़िंदगी में सर पढ़ते गया, डिग्री लेते गया। मैंने 3 सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएट किया, बीएड किया, सीटेट क्वालिफाइड है, नेट क्वालिफाइड है। मैं 2 साल से गाँव में भी नहीं। दुख है सर, क्या बोलूँ। मैं अपने दुख और पीड़ा को किसी का सामना नहीं कर सकता हूँ सर। बहुत संघर्ष से पढ़ा हूँ, ट्यूशन पढ़ा के मैं 2012 से ट्यूशन पढ़ा के अभी तक मैं पढ़ाई किया हूँ और मैं कुछ भी हासिल नहीं कर पाया। वेलकम टू मुजम्मिल्स व्यूज। ये तालीम नहीं थी, कंपटीशन था। रैंकिंग का, ग्रेड्स का और प्रेशर को हैंडल करने का। यहाँ सवाल करने का नहीं, बस रटने का हुक्म था। जहाँ हमें सवाल करना नहीं, सिर्फ जवाब याद करना सिखाया गया। और अगर कोई बच्चा अलग सोचता है तो वो नालायक है। ये सिस्टम सिर्फ उन बच्चों को पसंद करता है जो रोबोट बनते चले जा रहे हैं। एक 6 साल का बच्चा स्कूल के नाम पर एक ऐसा बैग उठाता है जिसकी कमर से बड़ा और शायद इसके बचपन से भी वजनी होता है। यूनिसेफ कहता है कि एक बच्चे का एवरेज बैग उसके वजन से 10% होना चाहिए, मगर पाकिस्तान में इसका वजन 6 से 8 किलोग्राम है। तो ये बोझ सिर्फ जिस्म पर नहीं बल्कि जहन पर भी है। इतना बोझ उठाने के बाद जब वो बच्चा स्कूल में आता है तो उसको गैर तरबियत याफ्ता उस्ताद मिलते हैं, जिसके बाद वो सीखता नहीं, सिर्फ सहमता और डरता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर 42% टीचर्स गैर तरबियत याफ्ता हैं, जो कि अपने स्किल्स के अंदर माहिर नहीं है। और जब वो बच्चा बोर्ड में आता है तो उसे मालूम होता है कि वो एक स्टूडेंट नहीं, मार्क्स की मशीन बन चुका है। 90% आया तो हीरो, 70% आया तो जीरो। कैम्ब्रिज के एक सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर 72% बोर्ड के पेपर सिर्फ रट्टे पर मबनी है। मतलब ये कि जो समझे वो नाकाम और जो रटे सिर्फ वही कामयाब। पाकिस्तान में हर साल लाखों तलबा एंजाइटी का शिकार होते हैं क्योंकि उनका एक नंबर कम आ गया था। और उसके बाद यूनिवर्सिटी, जहां हम खुद को आज़ाद समझते हैं मगर दर हकीकत हम एक नई कैद में दाखिल हो जाते हैं। CGPA, असाइनमेंट, ग्रेड्स, प्रेजेंटेशन, हर दिन एक खौफ से गुजरता है कि कहीं CGPA ना गिर जाए। एक क्लास रूम जहाँ लाखों बच्चे ख्वाब लेकर आते हैं, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर, तो कोई माँ बाप की उम्मीदों पर पूरा उतरना चाहता है। मगर इन सब के बीच जो एक चीज़ सबसे ज़्यादा देखी जाती है वो है नंबर। चाहे वो समझे या ना समझे, बस नंबर आने चाहिए। सुबह स्कूल, दोपहर ट्यूशन, शाम को होमवर्क और रात को फिर रट्टे। और अगर वो बच्चा कह दे कि मैं थक गया हूँ तो कहा जाता है नहीं, अभी और। क्या हमने सोचा कि ये कैसा मुस्तकबिल है जो अंदर से हमारे ही बच्चों को ख़त्म कर रहा है? 2023 में पाकिस्तान के 74% स्टूडेंट्स ने इस बात का एतराफ़ किया कि उन्होंने या तो चीटिंग की या फिर चीटिंग को होते देखा। और ये चीटिंग क्यों हो रही है? क्योंकि सिस्टम ने हमें सीखने का नहीं, सिर्फ नंबर लेने का मरीज बना दिया है। और फिर हम कहते हैं कि नौजवान नस्ल करप्ट हो रही है। उस बच्चे को ईमानदारी का मतलब क्या समझ आएगा जिसे नंबर लेने के लिए दूसरों को हराना और चीटिंग करना सिखाया गया है। गैलेप यूथ सर्वे के अकॉर्डिंग 82% स्टूडेंट्स का कहना है कि वो सीखने के लिए नहीं, सिर्फ नंबर लेने के लिए पढ़ते हैं। हम एक ऐसा सिस्टम बना चुके हैं जहां बच्चे शौक से नहीं बल्कि खौफ से पढ़ते हैं, फेल होने के खौफ से। और ये खौफ अंदर से एक दिन सब कुछ खत्म कर चुका है, वही सब कुछ जो तालीम का असल मकसद था, सोचना, समझना और इंसान बनना। जब कोई कहता है कि मुझे नींद नहीं आ रही तो उसे जवाब दिया जाता है कि सारा दिन मोबाइल मत चलाया, मगर कोई नहीं पूछता कि ये बच्चा ठीक भी है या नहीं। मुझे एक स्टूडेंट का इंस्टाग्राम पर मैसेज आया और कहा कि सर अगर मेरे मार्क्स ना आए तो मैंने खुद का नुकसान कर लेना है। और उसने ये भी कहा कि मैं अपनी ये सिचुएशन किसी को बता नहीं सकता
کیونکہ اگر کسی کو بتایا تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب ڈرامہ ہے. یہ ڈرامہ نہیں، ہمارے نظام کی ایک خاموش چیخ ہے. ہم نے اپنے ایجوکیشن سسٹم سے ایجوکیشن نکال کر اینزائٹی، ڈپریشن اور کمپٹیشن بھر دیا ہے. کاش کوئی اسے روک کر کہہ دے کہ آرام کرو، سانس لو، تمہاری زندگی نمبر سے زیادہ قیمتی ہے. لیکن ایسے الفاظ بھی ہمارے اس سسٹم کے اندر فیل ہو چکے ہیں. یہ میرے ہاتھ میں ایک چالان ہے. یہ صرف ایک کاغذ نہیں بلکہ ایک خواب کی لاش ہے. اس پر رقم لکھی ہے 1.5 لاکھ روپے، ایک سیمسٹر کی فیس. سوچیں، ایک کسان، ایک رکشہ ڈرائیور یا ایک مزدور، کیا وہ اتنے پیسے جمع کر سکتا ہے؟ اگر نہیں تو پھر سوال ہے، کیا تعلیم سب کے لیے یا پھر صرف ان کے لیے جو بزنس کلاس میں سفر کرتے ہیں؟ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان کے اندر 10 لاکھ اسٹوڈنٹ سالانہ انٹری ٹیسٹ دیتے ہیں، جس میں سے صرف 3 لاکھ کو ہی ایڈمیشن ملتا ہے. اور ان 3 لاکھ میں بھی کچھ قرض لیتے ہیں، کچھ بہنوں کا زیور بیچتے ہیں اور کچھ ماں باپ اپنے علاج چھوڑ دیتے ہیں، صرف اس امید پر کہ ان کے بچے کا وہ مستقبل بنے جو شاید انہوں نے کبھی نہیں جیا. لیکن اس تعلیم کے بازار میں امید بھی قسطوں پر ملتی ہے. اور اگر کوئی اس غریب سے کہے کہ ارے اسکالرشپ کیوں نہیں لی، تو آئیے میں اس کی حقیقت بتاتا ہوں. پاکستان کے اندر گورنمنٹ اسکالرشپ کا صرف 12% ہی مستحق لوگوں کو ملتا ہے اور باقی کا 88% سفارش اور اندر کے لوگ، اور میرٹ اس کا جنازہ تو کب کا نکل چکا. اور جب کوئی غریب بچہ نا امیدی کی دیوار سے ٹکرا کر گرتا ہے تو ہمارا سسٹم انہیں کہتا ہے، ہماری سوسائٹی انہیں کہتی ہے کہ تم ہی لوزر ہو، تم نے ہی کوشش نہیں کی. مگر کوئی یہ نہیں سوچتا اگر کوشش کریں بھی تو کس حد تک. کیونکہ آج کی تعلیم صرف ایک چیز دیتی ہے، ڈیبٹ وداؤٹ ڈائریکشن، یعنی کہ قرض تو ملتا ہے مگر راستہ نہیں ملتا. اور اس سارے سسٹم کے اندر پسنے کے باوجود جب ڈگری ہاتھ آتی ہے تو ٹیلنٹڈ نوجوان تمہیں فوٹو کاپی کی دکانوں پر سی وی کاپی کرواتے ہوئے ملیں گے، کیونکہ ہر گیٹ پر لکھا ہوتا ہے ایکسپیرینس ریکوائرڈ. کیونکہ نوکری یا تو ہے ہی نہیں یا ہے تو صرف ان لوگوں کے لیے جن کے پاس چچا کا کارڈ ہے. اور اگر کوئی مرے سے مرے نوکری ملتی بھی ہے تو 15 یا 20 ہزار سے اسٹارٹ کرنا پڑتا ہے. اپنی تعلیم پر لاکھوں روپے لگا کر اس 10-15 ہزار سے نوکری کا اسٹارٹ لینا پڑتا ہے. اتنا سب کچھ سہنے کے باوجود بچہ جب انٹری ٹیسٹ کے اندر آتا ہے تو پچھلے 3 سالوں سے دیکھیں تو کہ میڈیکل کا ٹیسٹ بار بار ریکنڈکٹ ہو رہا ہے اور بار بار لیک ہو رہا ہے. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، جو بچے ایک بار میں اچھے نمبر لیتے ہیں اپنی محنت سے، اگلی بار میں وہ مارکس نہیں لے پاتے، جس کی وجہ سے ان کا پورا سال، پورا کیریئر اور ساری کی ساری امیدیں ٹوٹ جاتی ہیں. تو آئیے ہم اس کے سولوشنز دیکھتے ہیں جو ہم خود اپنے طور پر کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو ہمیں رٹا مارنے کی ثقافت کو ختم کرنا ہوگا، کیونکہ رٹا مارنے سے نہ تو زندگی بنتی ہے اور نہ کریئر. ہمیں بچوں کو سکھانا ہوگا کہ سوچو، سمجھو، سوال کرو اور خود کریٹ کرو. ہمارے اسکول، یونیورسٹی میں پراپر کاؤنسلرز ہونے چاہیے. کیا آپ کو پتہ ہے کہ فن لینڈ کی ہر اسکول، کالج، یونیورسٹی کے اندر مینٹل ہیلتھ اسٹاف ہوتا ہے. اس وجہ سے وہاں کا ڈپریسڈ ریٹ اور سوسائڈ ریٹ بہت کم ہے، بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے. اور نمبر 3 پر ہمیں اسکل بیسڈ لرننگ کو پروموٹ کرنا ہوگا. بچوں کو ہمیں کچھ اسکل سکھانی ہوگی. ایک ڈگری کے پیچھے بھاگنے کے بجائے ہمیں بچوں کو سکھانا ہوگا کہ نوکری سب کچھ نہیں ہے. اگر نوکری نہ ملی تو تمہارے پاس اتنی اسکلز ہونے چاہیے کہ تم اپنے طور پر کام کر سکو. تو اس طرح کی ہمیں اسکلز جو بچوں کو بتانا ہوگا کہ آپ ساتھ میں جس ڈپارٹمنٹ کے اندر ہیں اس سے ریلیٹڈ یہ اسکلز ہیں. جیسے آج ڈیجیٹل دور کی ایڈیٹنگ ہے، اے آئی ٹولز کا استعمال ہے، یا اس کے علاوہ آن لائن سافٹ ویئر پر، آن لائن پلیٹ فارمز پر کام ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جو اسکل بیسڈ لرننگ کے اندر آتی ہیں. اور چوتھے نمبر پر ہمیں اپنی یوتھ کو امپاورڈ کرنا ہوگا. ہمیں ان کو بااختیار بنانا ہوگا کہ آپ اپنے ڈیسیجن خود لے سکتے ہیں. جس چیز کا آپ کو شوق ہے، جس کیریئر کو آپ چوائس کرنا چاہتے ہیں، آپ اسی کی طرف جائیں تاکہ آپ کے کامیاب ہونے کے چانسز بڑھ جائیں. اسکل بیسڈ لرننگ کے اندر کوڈنگ، ڈیزائننگ، کمیونیکیشن، پرابلم سالونگ، یہ سب ہمارے سلیبس کا حصہ ہونا چاہیے. اور آخر میں ہماری گورنمنٹ کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ کسی بھی ملک کے اندر یوتھ کو اگنور کر کے کوئی بھی ملک ترقی نہیں کر سکتا. اس طرح کے مواقع کریٹ کرنے چاہیے تاکہ وہ لوگ باہر کے ملک موو نہ کریں، اپنے پاکستان کو ہی سرو کریں، اپنے ہی ملک کو سرو کریں. اگر آپ آخر تک یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو شاید آپ بھی اس درد کو سمجھ سکیں جس کی میں بات کر رہا ہوں. میں اپنی ہر ویڈیو کے اندر کوشش کرتا ہوں کہ شاید میری آواز کسی سسٹم کو چینج کرنے کے اندر ایک ذرا سا ایک ڈراپ کا کردار ادا کر سکے. تھینک یو سو مچ.